अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उसके बाद ज़ायरीन को एक तहखाने में ले जाया जाता जहां इंसानी हड्डियों के पिंजर भी थे और खूबसूरत लड़कियां भी घूमती फिरती और मुस्कुराती नजर आती थीं। थोड़ी थोड़ी देर बाद आवाज सुनाई देती, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर होने वाला है, जंग वजल और खून खराबा दिल से निकाल दो। तहखाने का एक रास्ता और था जिससे लोगों को बाहर निकाल दिया जाता। लोगों पर ऐसा तासुर तारी होता जैसे वो सो गए थे और उन्होंने बड़ा ही अजीब ख्वाब देखा हो, जो डरावना था और खूबसूरत भी। वो एक बार फिर अंदर जाने को बेताब होते थे, लेकिन किसी को उस तरफ जाने नहीं दिया जाता था जिधर से लोग अंदर जाते थे। वो अपने घरों को वापस नहीं जाना चाहते थे, रात वहीं खंडरों के करीब ही गुजार देते थे। वहाँ कुछ लोग उनके पास बैठकर उन्हें अंदर के राज बताते थे। एक राज ये था कि अंदर जिसकी आवाज सुनाई देती है वो खुदा की तरफ से ये पैगाम लेकर आया है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में आ रहे हैं और खलीफा अल-आज़िद भी दुनिया में वापस आ गया है। अल-आज़िद फातिमी खिलाफत का खलीफा था जिसकी गद्दी मिस्र में थी। सुल्तान अय्यूबी ने इसे माजूल करके मिस्र को बगदाद की खिलाफत अब्बासिया के तहत कर दिया था। अल-आज़िद उसके बाद फौरन मर गया था। ये 2-2.5 साल पहले का वाकया था। फातमियों ने सलेबियों और हसीशीन के साथ साजबाज करके एक साजिश तैयार की थी जिसके तहत सुल्तान अय्यूबी का तख्ता उलटना और मिस्र में फातमी खिलाफत बहाल करना था। इस साजिश की कामयाबी के लिए सोडानियों को तैयार किया जा रहा था कि वो मिस्र पर हमला कर दें। खंडर के मुरीदों की तादाद और उनकी अकीदतमंदी में इजाफा होता जा रहा था और जुनूब मगरबी इलाके के लोग कायल होते जा रहे थे कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खलीफा अल-आज़िद को वापस भेज चुके हैं और खुद भी वापस आ रहे हैं। उन लोगों ने फौज में भर्ती होने से तौबा कर ली थी क्योंकि वो जंग वजल को गुनाह समझने लगे थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी को एक गुनहगार बादशाह करार दे दिया गया था जो अपनी बादशाही को वसात देने के लिए जवानों को ये धोखा देकर फौज में भर्ती करता था कि वो शहीद होंगे और सीधे जन्नत में जाएंगे। खंडरों के अंदर की दुनिया लोगों के लिए इबादत गाह बन गई थी। बाज ने तो टेलों के इलाके में डेरे डाल दिए थे। वो इस मुकद्दस दरवेश की जियारत के लिए बेकरार रहते थे जिसकी आवाज खंडरों में सुनाई देती थी, मगर वो उन्हें नजर नहीं आता था। एक नया फिरका जन्म ले रहा था। इस जख्मी हशीश को, जो सुल्तान अय्यूबी कातिलाना हमले में जख्मी हुआ था, अली बिन सुफियान काहिरा ले गया, जहां इसे एक अलग थलग मकान में रखा गया। सुल्तान अय्यूबी के हुक्म के मुताबिक उसके इलाज के लिए एक जर्राह मुकर्रर कर दिया गया। वो आखिर मुजरिम था। उसे जिस मकान में रखा गया उसके दरवाजे पर एक संतरी खड़ा रहता था। वो अभी भागने के काबिल नहीं था। खंडरों की निशानदही उसी ने की थी। फैसला हुआ था कि ये ठीक हो जाए तो उसकी रहनुमाई में जासूस भेजकर खंडरों के अंदर के हालात देखे जाएंगे। हो सकता था कि ये जख्मी झूठ बोल रहा हो। अली बिन सुफियान ने काहिरा आते ही अपने नायब हसन बिन अब्दुल्लाह को और कोतवाल गियास बिलबिस से कह दिया था कि वो इस इलाके में अपना कोई मुखबर और जासूस न भेजें, जिसके मुतालिक उन्हें रिपोर्ट मिली है कि वहाँ के लोग फौज के खिलाफ हो गए हैं। अली को किसी बहुत बड़े और कारआमद इंकशाफ की तौक़ा थी। जख्मी को मालूम नहीं क्यों ये वहम हो गया था कि वो जिंदा नहीं रहेगा। वो रोता था और बार बार अपने गांव का नाम बताकर कहता था कि मेरी बहन को बुला दो, मैं इसे देख नहीं सकूंगा। अली बिन सुफियान इसकी इसी कमजोरी को उससे मजीद राज उगलवाने के लिए इस्तेमाल कर रहा था। जख्मी अपनी बहन के मुतालिक गैर मामूली तौर पर जज्बाती था। अली को जब यकीन हो गया कि जख्मी के सीने में अब और कोई बात नहीं रह गई तो उसने 2 पैगंबर बुलाकर उन्हें जख्मी का गांव और इलाका बताया और कहा कि उसकी बहन को अपने साथ ले आएं। ये इलाका मिस्र के जुनूब मगरिब में ही था। पैगंबर उसी वक्त रवाना हो गए। सुल्तान अय्यूबी महाज पर पहुंच गया और शोबक के किले में चला गया। उसके चेहरे पर कातिलाना हमले का कोई तासुर नहीं था, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। उसके मुहाफिज दस्ते का कमांडर और दीगर हक्काम जो उसके साथ थे बहुत परेशान और शर्मसार थे। वो डरते भी थे कि सुल्तान अय्यूबी किसी न किसी मकाम पर उन पर बरस पड़ेगा और जवाब तलबी भी करेगा, मगर उसने इस तरफ इशारा भी नहीं किया। अलबत्ता अपनी मरकजी कमान के फौजी हक्काम से कहा, आपने देख लिया है कि मेरी जिंदगी का कोई भरोसा नहीं। आप मेरी जंगी चालें गौर से देखते रहा करें। दुश्मन ने जो दूसरा महाज खोल रखा है उस पर गहरी नजर रखें।
اور تقریب کاروں کی پکڑ دھکڑ اور سرکوبی کرتے رہے۔ اس نے کسی سے اتنا بھی نہ کہا کہ محافظ دستے کی چھان بین کی جائے۔ اس نے اتنے بڑے حادثے کا کوئی اثر ہی نہ لیا۔ شوبک قلعے میں پہنچا اور سب سے پہلے پوچھا کہ کوئی جاسوس واپس آیا ہے یا نہیں۔ اسے بتایا گیا کہ 2 جاسوس کارآمد معلومات لائے ہیں۔ اس نے دونوں کو بلا لیا اور صلیبیوں کے ارادوں کے متعلق رپورٹیں لیں۔ اسے تقریباً وہ تمام پلان بتا دیا گیا جو صلیبیوں نے تیار کیا تھا۔ اس نے نور الدین زنگی کی بھیجی ہوئی کمک کے سالار اور مصر سے آئی ہوئی فوج کے سالار اور دونوں کے نائبین کو بلا بھیجا اور گہری سوچ میں کھو گیا۔ چوتھے روز زخمی حشیش کی بہن آ گئی۔ اس کے ساتھ 4 آدمی تھے جن کے متعلق بتایا گیا کہ زخمی کے چچا اور تایا زاد بھائی ہیں۔ بہن جوان اور پرکشش تھی، اپنے بھائی کے لیے بہت ہی پریشان تھی۔ زخمی اس کا اکیلا بھائی تھا، ان کے ماں باپ مر چکے تھے۔ اسے اور اس کے ساتھ آئے ہوئے 4 آدمیوں کو زخمی کے پاس جانے کے لیے علی بن سفیان کی اجازت کی ضرورت تھی۔ علی بن سفیان نے بہن کو اجازت دے دی۔ اس کے ساتھ آئے ہوئے آدمیوں کو نہ ملنے دیا۔ انہوں نے منت سماجت کی اور کہا کہ وہ اتنی دور سے آئے ہیں، انہیں صرف اتنی اجازت دی جائے کہ زخمی کو دیکھ لیں، وہ کوئی بات نہیں کریں گے۔ علی بن سفیان نے اس طرح اجازت دی کہ خود ان کے ساتھ ہوگا اور انہیں فوراً باہر نکال دے گا۔ اس نے ایسا ہی کیا۔ اسی وقت جب ان سب کو زخمی کے پاس لے گیا، بہن نے بھائی کو دیکھا تو اس کے اوپر گر پڑی، بھائی کا منہ چومنے لگی اور زاروں قطار رونے لگی۔ دوسرے آدمیوں کے متعلق علی بن سفیان نے زخمی سے کہا کہ ان سے ہاتھ ملا لو، یہ واپس جا رہے ہیں۔ اس نے چاروں سے ہاتھ ملایا تو علی بن سفیان نے انہیں باہر چلنے کو کہا اور یہ بھی کہہ دیا کہ آئندہ اسے مل نہیں سکیں گے۔ وہ چلے گئے۔ بہن نے علی بن سفیان کے قدموں میں بیٹھ کر اس کے پاؤں پکڑ لیے اور رو رو کر منت کی کہ اسے بھائی کی خدمت کے لیے وہیں رہنے دیا جائے۔ علی بن سفیان ایک بہن کی ایسی جذباتی التجا کو ٹھکرا نہ سکا۔ اس نے لڑکی کی جامہ تلاشی لی اور اسے وہیں رہنے کی اجازت دے دی اور وہاں سے چلا گیا۔ بہن بھائی اکیلے رہ گئے تو بہن نے بھائی سے پوچھا کہ اس نے کیا کیا ہے۔ بھائی نے بتا دیا۔ بہن نے پوچھا کہ اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔ بھائی نے جواب دیا، امیر مصر پر قاتلانہ حملے کا جرم بخشا تو نہیں جائے گا۔ اگر ان لوگوں نے مجھ پر رحم کیا تو سزائے موت نہیں دیں گے، ساری عمر کے لیے تہہ خانے کی قید میں ڈال دیں گے۔ پھر میں ساری عمر تمہیں نہیں دیکھ سکوں گی۔ بہن نے پوچھا، نہیں شارجہ، بھائی نے ردیائی ہوئی آواز میں کہا، پھر میں مر بھی نہیں سکوں گا، جی بھی نہیں سکوں گا۔ وہ جگہ بڑی خوفناک ہے جہاں مجھے ہمیشہ کے لیے قید کر دیں گے۔ بہن جس کا نام شارجہ تھا بچوں کی طرح بلبلا اٹھی۔ اس نے کہا، میں نے تمہیں اس وقت بھی روکا تھا کہ ان لوگوں کے چکر میں نہ پڑو، مگر تم نے کہا کہ صلاح الدین ایوبی کا قتل جائز ہے۔ تم لالچ میں آ گئے تھے، تم نے میری بھی پرواہ نہ کی۔ میرا کیا بنے گا؟ تم نہ ہوئے تو میرا آسرا کون ہوگا؟ زخمی بھائی کا ذہن تقسیم ہو گیا تھا۔ کبھی وہ پچھتاوے کی باتیں کرتا اور کہتا کہ ان لوگوں کے جھانسے میں وہ آ گیا تھا۔ اس نے یہ بھی کہا، صلاح الدین ایوبی انسان نہیں، خدا کا بھیجا ہوا فرشتہ ہے۔ ہم 4 ہٹے کٹے جوان مل کر اتنا بھی نہ کر سکے کہ اس کے جسم پر خنجر کی نوک سے خراش ہی ڈال لیتے۔ اس پر زہر نے بھی اثر نہیں کیا۔ اس اکیلے نے تو 3 کو جان سے مار دیا اور مجھے موت کے منہ میں ڈال دیا۔ یہ کہنے والے جھوٹ تو نہیں کہتے تھے کہ صلاح الدین ایوبی کا ایمان اتنا مضبوط ہے کہ اسے کوئی گنہگار قتل نہیں کر سکتا۔ بہن نے کہا، تم چاروں مسلمان تھے، اتنا بھی نہ سوچا کہ وہ بھی مسلمان ہے۔ اس نے خدا کے خلیفہ کی گدی کی توہین کی ہے۔ زخمی بھائی کا دماغ الٹی طرف چل پڑا۔ جوشیلے لہجے میں کہا، تم نہیں جانتی کہ خلیفہ العاضد خدا کے بھیجے ہوئے خلیفہ تھے، جو کچھ بھی تھا۔ بہن نے کہا، میں یہ جانتی ہوں کہ تم میرے بھائی ہو اور مجھ سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو رہے ہو۔ کیا تمہارے بچنے کی کوئی صورت پیدا ہو سکتی ہے؟ شاید پیدا ہو جائے۔ بھائی نے جواب دیا، میں نے اس شرط پر انہیں سارے راز بتا دیے ہیں کہ میرا گناہ بخش دیں، مگر میرا گناہ اتنا سنگین ہے جو شاید بخشا نہ جائے۔ اس وقت زخمی کو سو جانا چاہیے تھا اور اسے اتنا زیادہ بولنا نہیں چاہیے تھا کیونکہ پیٹ کے زخم کھل جانے کا ڈر تھا، مگر وہ بولتا جا رہا تھا اور بہن رو رہی تھی۔ بولتے بولتے اسے پیٹ کے زخم میں ٹیسیں محسوس ہونے لگی اور وہ بے حال ہو گیا۔ اس نے بہن سے کہا، شارجہ باہر جاؤ،
کوئی آدمی ملے تو اسے کہو کہ طبیب یا جراح کو بلا دے، میں مر رہا ہوں۔ ناظرین حضرات، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔